السلام علیکم، تاریخ 18/9/2021، کنری لال مرچ مارکیٹ ریڈ کے ساتھ میں ہوں امیر علی مری۔ آج ایک دن کے وقفے کے بعد آج کنری مرچ مارکیٹ میں ٹوٹل 4200 بوریوں کی آمد رہی، اور مارکیٹ میں آج بھی برساتی کوالٹی مرچ کی آمد بنسبت اچھے مال سے زیادہ رہی۔ فی الحال ابھی بھی لال مرچی کے ریٹ مستحکم ہیں۔ اگر آپ نیو ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں، اگر ویڈیو پسند آئے تو شیئر کریں۔ ہائبریڈ مرچ آمد 4000 بوری، لونگی مرچ آمد ٹوٹل آج 200 بوری رہی، ٹوٹل 4200 بوری۔ ہائبریڈ سپر کوالٹی 7775 تک من بکا، ٹوٹل آج 40 بوریاں تھے۔ ہائبریڈ نمبر ون کوالٹی 7750 سے 7750 تک من بکا۔ ہائبریڈ نمبر ٹو کوالٹی 6700 سے 7150 تک من بکا۔ ہائبریڈ نمبر تھری کوالٹی 6000 سے 6475 تک من بکا۔ ہائبریڈ برساتی گیلا من آج 5000 سے 6650 تک بکا۔ یہ ریٹیں کنری مرچ مارکیٹ کے ہیں۔ اور اس کے بعد آپ کو بتائیں کہ لونگی مرچ آج نمبر ون کوالٹی 14900 سے 17500 تک بکا۔ لونگی برساتی کوالٹی 6200 سے 12100 روپے تک من بکا۔ امیر علی مری کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔